جو ہم عید پہ فطرانہ دیتے ہیں وہ بھی اگر عید سے پہلے ہی دے دیں تو کسی کی ضرورت پوری ہو جائے گی، ورنہ میں نے دیکھا ہے کہ ہم لوگ عید پہ یا عید کے ایک دن پہلے ہی دیتے ہیں۔ اور دوستو، اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو اس ویڈیو کو ہی شیئر کر دیں تاکہ باقی دوستوں میں سے اگر کسی ایک نے بھی یہ عمل کر لیا تو انشاءاللہ ہم سب کو اس کا پورا پورا ثواب ملے گا۔ دعا ہے کہ اللہ میرے اور جو اس ویڈیو کو شیئر کرے اس کے والدین کو اور تمام گھر والوں کو لمبی اور صحت مند زندگی دے، اور اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے۔ آمین۔ السلام علیکم۔